बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम स्टूडेंट्स। वालेकुम अस्सलाम। जी बेटा, हमारा जो है ये आज का कोर्स कुरान ट्रांसलेशन एक क्रेडिट आर का है। हमारी जो है वो पहली क्लास है आज। ये जो हमारी क्लास है ये बेसिकली दो जो से है वो डिग्री प्रोग्राम पर मुश्तमिल है, एफएस की सेकंड सेमेस्टर और इसके अलावा जो है वो न्यूट्रिशन सेकंड सेमेस्टर। एक तो सीआरस वगैरह जो है मैं उनसे ये बात कहूँगा कि वो अपना इसके मुतालिक जो है वो कोई ग्रुप जनरेट कर लें, तो उसके बाद जो है उसके अंदर जो है वो ग्रुप जनरेट जो कर लें, कुछ हमारी जो है वो चीज़ें हम उसके ज़रिए जो है वो आपस में डिस्कस कर लिया करेंगे। कुछ और मैटर्स हैं जहाँ तक हमारा जो है वो लिंक आपने जो है वो फर्स्ट टाइम जो है वो ज्वाइन किया लिंक के ज़रिए, इसी तरह जो है वो लिंक्स आपको जो है वो मिल जाया करेंगे आगे, और इसके मुताबिक आपके ईमेल आईडीज़ पे उसको जो है हम नहीं करेंगे उस पे जो है ना व्हाट्सएप के ज़रिए। चलिए खैर, हमारा जो है वो कुरान ट्रांसलेशन का है, तो मेरा ख्याल है कि इसको सबसे पहले थोड़ा सा इस बात से कि पहला लेक्चर है तो कुछ कुरानिक वर्सेस के ज़रिए, कुरानी आयात के ज़रिए इसकी जो है वो इब्तिदा की जाए। तो एनीवन फ्रॉम योर ग्रुप both classes FSTR nutrition who will recite this session with the recitation of some verses of the Quran। बेटा कोई आप में से कोई कुरानी आयात जो है कोई दो आयात जो है उसको पढ़े ताकि जो है फिर हम इसका स्टार्ट करें अपने इस जो है वो सेशन को। बेटा कोई अगर कोई हाफ़िज़ कुरान है तो वेल एंड गुड, नहीं तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सारे मुसलमान तो हैं ही। कि बेटा कोई जो है आप में से कोई दो आयात, आप में से हाफ़िज़ कुरान कौन है? जी बेटा आपसे कुरान कौन है वो अपना जो सब हाथ खड़ा करे, रेज योर हैंड। बेटा मुझे नहीं समझ लगती कि आपके अंदर से कोई हाफ़िज़ कुरान ना हो। सर दो बच्चे हैं हमारे पास। चले, दो बच्चे कौन से हैं? उन्होंने क्लास में, लेकिन सर देख लो ज्वाइन किया है कि नहीं। बेटा शायद कुरान मजीद पढ़ने के लिए जो है वो इतना तरद्दुद, मेरा ख्याल अच्छी नहीं है बात। जी मेरा ख्याल, जी बताइए कौन है? मास्टर स्ट्रीम है। चलिए कोई नहीं, कोई और पढ़ ले। चलिए इरशाद, आप पढ़ना चाहते हैं आप पढ़ ले। सर स्टार्ट करें? जी जी करें। औज़ुबिल्लाह पढ़े, बिस्मिल्लाह पढ़े। और अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम नशरह लका सदरक व वज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। जी इरशाद वहीद, आपने जो है वो तिलावत की। हमारा जो है ये कोर्स कुरान ट्रांसलेशन, जैसा कि जो है वो नाम से ही वाज़ेह है कि कुरान मजीद की ट्रांसलेशन है, सिर्फ इसके अंदर कुरान मजीद का तर्जुमा, तशरीह जो है वो इसके अंदर शामिल नहीं है, सिर्फ कुरान मजीद का तर्जुमा। दूसरी चीज़ जो सूरत हाल है वो ये, मैं खैर कोर्स से पहले जो इधर उधर की एक दो बातें जो वो शुरू की थी मैंने ग्रुप्स वगैरह के मुतालिक, वो पहले कंप्लीट कर लेंगे। तो बेटा अपना जो है वो ग्रुप बना ले। मुझे नहीं पता कि आपका ग्रुप अभी तक बना है या नहीं बना, क्या सूरत हाल है? सीआर या जीआर मुझे इन्फॉर्म करें, कोई ग्रुप बनाया आप लोगों ने? जी सर, काफी ग्रुप्स बनाए हैं, इसका भी बना देंगे। चलें, इसका भी आप बना लेंगे। इफ्रा आप जीआर हैं, कौन सी जो है वो डिग्री प्रोग्राम की? सर न्यूट्रिशन की। न्यूट्रिशन की, ठीक है। इफ्रा आमिर ऐसा कीजिए कि दोनों का मिला के ना जो है वो एक ग्रुप बना लें, राउंड अबाउट जो है
100 یا 110 کے قریب آپ کی جو سی ہے وہ تعداد ہے. تو یہ گروپ جو ہے وہ آپ کا ایک بن جائے گا جس کا نام آپ جو ہے وہ قرآن ٹرانسلیشن ود ان بریکٹ کر دیجیے گا نیوٹریشن پلس FST. تو اس کے جی اندر سر ٹھیک ہے. جی اس کے اندر ہمارا جو ہے وہ لنک شیئر نہیں ہوا کرے گا. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ لنک اسی طرح جو ہے جیسے آپ کو آج ملا اسی طرح آپ کو جو ہے وہ لنک ای میل ID کے ذریعے. دوسری جو کچھ اسٹوڈنٹس نے ابھی بھی میرے سے جو ہے وہ ایڈمیشن کی جو ہے وہ پرمیشن لی ہے. بیٹا بات ایسے جب آپ لوگ اپنے جو ہے آفیشیل ای میل ID سے کلاس میں انٹر ہوں گے تو پھر آپ کو پرمیشن کی ضرورت بھی نہیں. پرمیشن کی ضرورت کس وقت پڑتی ہے جب آپ آفیشیل ای میل ID سے نہیں جو ہے وہ انٹر ہوتے. تو اس بیس کے اوپر میں آپ سے یہی بات کہوں گا کہ کوشش کریں کہ اپنے آفیشیل ای میل ID کے ذریعے جو ہے وہ کلاس کے اندر انٹر ہوں تاکہ جو ہے وہ اس چیز کی جو ہے وہ ضرورت. میں نے پہلی مرتبہ آج بہت سو کو جو ہے وہ ایکسیس دے دی, شاید نیکسٹ ایک اور میں دے دوں, لیکن اس کے بعد پھر جو ہے میں ایکسیس نہیں دوں گا آپ لوگوں کو. یعنی ایڈمٹ جو ہے وہ پرمیشن نہیں آپ کو الاؤ نہیں کروں گا کہ آپ جو ہے وہ کلاس کے اندر انٹر ہو. تو اس لیے اپنی یہ روٹین بنائیں کہ آپ نے جو ہے وہ اسی کے ذریعے آفیشیل ای میل ID کے ذریعے جو ہے آپ نے کلاس کے اندر جو ہے وہ ایڈمٹ ہونا ہے. خیر یہ ساری باتیں بھی ہو گئی. اس کے علاوہ جو ہے وہ تھوڑا سا ہمارا کیونکہ یہ انٹروڈکشن کا جو ہے وہ لیکچر ہے, کچھ ہم جو ہے وہ قرآنی آیات کی ٹرانسلیشن بھی کریں گے, ضروری نہیں کہ ساری انٹروڈکشن. تو میرا آپ کے ساتھ جو ہے وہ لنک فرسٹ ٹائم جو ہے وہ ہے, تو میں اس بیس کے اوپر تھوڑا سا اپنا تعارف جو ہے وہ کروا دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتا ہو کہ آپ کو پڑھانے والے جو ہیں وہ کون ہیں. تو مائی نیم از ڈاکٹر حافظ حسین اظہر. جی بتائیے ارشاد, آپ کوئی بات کہنا چاہتے ہیں؟ ارشاد جی پہلے سر بات میں کریں. نے کہا ٹھیک ہے سر. جی چلے. مائی نیم از ڈاکٹر حافظ حسین اظہر. رپیٹ کرتا ہوں, ڈاکٹر حافظ حسین اظہر. I did PhD in the subject of Islamic studies from the University of Karachi. I joined UAS as assistant professor in 2012, and since that I am working as an assistant professor as a head of department of social sciences. میں اسسٹنٹ پروفیسر کے طور پہ جو ہے میں نے جوائن کیا تھا اس وقت سے ہی جو ہے میں HOD کے طور کے اوپر بھی جو ہے سوشل سائنسز کے لیے آپ نے پہلے جو ہے وہ کچھ کورسز جو ہے وہ پڑھے جس کے اندر آپ نے انگلش جو ہے وہ پڑھی ہے. اس مرتبہ آپ جو ہے وہ اسلامک اسٹڈیز پڑھیں گے, ڈاکٹر سرور صاحب پڑھائیں گے. اسی طرح جو ہے یہ قرآن ٹرانسلیشن کا جو ہے وہ سبجیکٹ ہے یہ جو ہے. تو سوشل سائنسز کو میں بیسیکلی جو ہے وہ ہیڈ کر رہا ہوں. آئی بلانگ ٹو لاہور. لاہور سے جو ہے وہ میرا تعلق ہے الحمدللہ جو ہے, کیونکہ ہمارا یہ سبجیکٹ قرآن مجید کے متعلق ہے. الحمدللہ جو ہے وہ حافظ قرآن ہوں, حفظ کیا ہوا ہے. تو میری جو ہے وہ دو چیزیں آپ سے جو ہے وہ ریکوائرڈ ہوں گی. بیٹا ہمارا صرف مقصد قرآن مجید کا ترجمہ نہیں, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمارا ایک چھوٹا سا مقصد اور بھی ہوگا کہ ہم قرآن مجید کو تھوڑا سا پڑھنا بھی سیکھیں. اسٹوڈنٹس جو ہے وہ پڑھنے کی طرف نہیں آتے. جیسے میں نے آپ کو ابھی شروع میں کہا کہ کوئی دو اسٹوڈنٹ جو ہے کوئی 2 آیات جو ہے وہ تلاوت کرے, تو حافظ قرآن جو ہے وہ بھی ریلیکٹنٹ تھے کہ جو ہے وہ سٹارٹ کریں یا نہ کریں. تو بیٹا میں آپ سے یہ کیا کروں گا جو آیات ہم نے پڑھنی ہوں گی, کورس میں آپ سے جو ہے وہ شیئر کروں گا ابھی تھوڑی دیر میں, جو آیات ہم نے پڑھنی ہوں گی آپ نے ان آیات کو قرآن مجید میں سے تلاش کر کے آپ نے ان کو جو ہے وہ پڑھ کے آنا ہے. میں آپ میں سے ہی کسی اسٹوڈنٹ کو کہا کروں گا کہ بھئی یہ آیات جو ہے وہ پڑھے, سکرین کے اوپر موجود ہوں گی, سکرین میں شیئر کروں گا آپ سے, تو اس آیات کو پڑھیں. ترجمہ جو ہے اس کا میں کروں گا ترجمے کی حد تک, اور اگر کوئی تھوڑی سی صورتحال ہوئی کہ بات جو ہے وہ کلیئر یا واضح نہیں ہے تو تھوڑی سی میں جو ہے وہ اس کی تشریح واضح بات کی وضاحت کے لیے وہ آپ کو جو ہے بتا دوں گا. لیکن بیسک ہمارا دائرہ کار جو ہے وہ تشریح نہیں ہے, صرف اور صرف جو ہے وہ ترجمہ ہے. لیکن ترجمے کو بھی اس انداز سے دیکھیے گا, جب ہم ترجمہ پڑھتے ہیں تو ہمیں لفظی ترجمہ بھی پتا ہو. جہاں ہم جو ہے بامحاورہ ترجمہ کرتے ہیں ہمیں اسی طرح الفاظ کے معنی بھی جو ہے وہ پتا ہونے چاہیے. آپ کو لفظی ترجمہ بھی آنا چاہیے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے بامحاورہ ترجمہ بھی آنا چاہیے. اور تیسری چیز جس کو میں نے آپ کے لیے کلیئر کیا ہے کہ قرآن مجید جو ہے وہ پڑھنا بھی. اگر ہماری جو ہے وہ کلاسز آن لائن ختم ہو کے آف لائن سٹارٹ ہوئی
تو جو اس کی اسائنمنٹ ہے، میں اسائنمنٹ کے اندر ایک کام یہ کروں گا آپ لوگوں سے کہ میں آپ لوگوں سے آپ کے اسی کورس کے متعلق آیات جو ہے وہ ناظرہ قرآن مجید جو ہے وہ سنوں گا، انہی آیات کے متعلق جو آپ کا کورس ہے، کورس میں آپ سے انشاءاللہ جلدی شیئر کر لوں گا، تو انہی آیات کے متعلق میں آپ سے سنوں گا اور آپ کے اسائنمنٹ کے مارکس جو ہے وہ اس کے بیس پر لگیں گے۔ اگر جو ہے ہو سکتا ہے آن لائن بھی جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ تو میرا جو ہے بیسیکلی اسائنمنٹ کے متعلق خیال یہی ہے کہ میں آپ سے جو ہے وہ قرآن مجید کا جو ہے وہ پڑھنا جو ہے وہ ساتھ شامل ہوگا اسائنمنٹ کے اندر۔ تو یہ جو ہے وہ صورتحال انشاءاللہ آپ گروپ بنائیں گے، اس گروپ کے اندر پہلا کام جو ہے آپ کے ساتھ کورس جو ہے وہ شیئر کیا جائے گا۔ اس کورس کی جو ہے وہ بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کی صورتحال کیا ہے کہ لاسٹ ایئر کے اندر جو ابھی 2020 کا جو ہے وہ گزرا، اس کے اندر اس کورس کو جو ہے وہ سٹارٹ کیا گیا قرآن ٹرانسلیشن کے نام سے، جو کہ تمام ڈگری پروگرامز کے اندر ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ سٹارٹ کیا گیا ہے، اور اس کی شرط یہ ہے صورتحال کہ ہر ڈگری پروگرام نے ہر سال کے اندر ایک سیمیسٹر کے اندر اس کو جو ہے وہ پڑھنا ہے، ہر سال کے اندر ایک سیمیسٹر، مینز کہ اگر آپ جو ہے وہ آج دوسرے سیمیسٹر میں پڑھ رہے ہیں تو اگلے سال کے اندر آپ کو تیسرے یا چوتھے کسی ایک کے اندر آپ کو جو ہے یہ کورس مزید پڑھنا ہوگا۔ پھر اسی طرح جو ہے وہ پانچویں اور چھٹے کے اندر کسی ایک کے اندر، اور پھر اسی طرح ساتویں اور آٹھویں کے اندر کسی، یعنی پوری ڈگری پروگرام کے اندر آپ کو 4 مرتبہ جو ہے یہ کورس پڑھنا ہے۔ ہر ایک سیمیسٹر کے لیے علیحدہ علیحدہ جو ہے وہ آیات جو ہے وہ رکھی گئی ہے، وہ کورس جو ہے وہ ترتیب دیا گیا ہے۔ اس کورس کی صورتحال یہ ہے کہ یہ 1 کریڈٹ آور کا ہے، اور 1 کریڈٹ آور مین آپ نے پیچھے جو ہے وہ پڑھا ہے فرسٹ سیمیسٹر، تو آپ کو پتہ لگ گیا کہ 1 کریڈٹ آور کا مطلب جو ہے وہ ہفتے میں 1 کورس، ہفتے میں 1 کلاس۔ وہ ہماری کلاس کا ٹائمنگ جو ہے وہ یہی ہے، یہ وینسڈے کو آج 10 بج کے 30 منٹ سے 11 بج کے 20 منٹ تک 50 منٹ کی جو ہے وہ ہماری کلاس، تو یہ جو ہے وہ کلاس کا ٹائم ہوگا، اور یہ ایک ہی کلاس ہے پورے 1 ہفتے کے اندر۔ آپ کے پاس جو ہے وہ اگلی کلاس کے لیے ٹائم اتنا موجود ہے، 6 دن موجود ہیں کہ ان کی جو ہے وہ آیات کو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ اس کو ناظرہ پڑھ کے آئیں گے، اور میں آپ سے کہوں گا کہ بھی آپ یہ فلاں بچہ جو ہے وہ ان آیات کو پڑھے، اور میں نے جو ہے اس کو ترجمہ کر کے آپ کو بتانا ہے۔ چلیے خیر، دوسری جو ہے وہ صورتحال 1 کریڈٹ آور کا ہے، 1 کریڈٹ آور مین 20 مارکس، لیکن اس کے اندر فرق جو باقی ڈگری پروگرام سے یا باقی کورسز سے ہے وہ یہ ہے کہ اس کا جو مارکس ہیں وہ سی جی پی اے کے اندر جو ہے وہ ایڈ نہیں ہوں گے، اس کو پاس کرنا ضروری ہے، فیل یا پاس کی بیس کے اوپر اس کا رزلٹ ہوگا، اس کے جو مارکس ہیں وہ سی جی پی اے کے اندر جو ہے وہ ایڈ نہیں ہوں گے، لیکن پاس کرنا جو ہے وہ کمپلسری ہے۔ بات کو جو ہے وہ سمجھ لیجئے، پاس کرنا کمپلسری، لیکن سی جی پی اے کے اندر اب تک جو ڈیسیجن ہے وہ یہی ہے کہ اس کے مارکس جو ہے وہ آپ کی کیلکولیشن کے اندر، پرسنٹیج کے اندر جو ہے وہ شامل نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو ہے اس کی صورتحال چاروں جو ہے وہ سیمیسٹر کے اندر یہی صورتحال ہے، یعنی 4 جو آپ نے ڈگری پروگرام میں 4 مرتبہ پڑھنا ہے، چاروں کے اندر صورتحال یہی ہے، لیکن پاس کرنا جو ہے وہ لازمی ہے۔ اگر پاس نہیں ہوگا، کسی ایک ڈگری پروگرام کے اندر بھی رہ جائے گا، تو اس کا رزلٹ یہ ہے کہ آپ کی جو ہے وہ ڈگری کمپلیٹ نہیں ہوگی۔ ڈگری کمپلیشن کے لیے جو ہے اس کا پاس کرنا ضروری ہے۔ چلیے، اس کے علاوہ جو ہے وہ صورتحال جو طریقہ کار آپ نے اس ٹائم شروع کیا ہوا ہے، یعنی کہ بیسیکلی کہ چیٹ باکس کے اندر اپنی اٹینڈنس جو ہے وہ آپ مارک کر رہے ہیں، وہ بالکل وہی طریقہ ہوگا، آپ کی اٹینڈنس جو ہے وہ مارک چیٹ باکس کے اندر ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ سی آر یا جی آر، یہ خود ڈیسائیڈ کر لیں کہ سی آر یا جی آر، جو بھی سی آر نے کرنا ہے یا جی آر نے، آپ لوگوں نے اپنے واٹس ایپ گروپ کے اندر اس کی اٹینڈنس جو ہے وہ جب آپ کی کلاس ہوگی سیم ڈے آپ نے اس کی اٹینڈنس جو ہے وہ بھجوانی ہے، تاکہ وہ اسٹوڈنٹ جو جنہوں نے کلاس اٹینڈ کی ہے وہ بھی دیکھ لیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ میرے پاس بھی جو چیز آئی ہے میں اس کے مطابق جو ہے آپ لوگوں کی اٹینڈنس لگا سکوں۔ اٹینڈنس کے لیے وہی شرط ہے 75% کی، پچھلی مرتبہ چاہے اس بیس کے اوپر آپ کو ریلیکسیشن مل گئی، کیونکہ بات ایسے کہ آن لائن کلاسز تھیں تو ریلیکس کیا یونیورسٹی نے، لیکن ویسے صورتحال یہی ہے 75% اٹینڈنس مسٹ ہے۔ اگر 75% اٹینڈنس نہیں ہوگی تو ایگزام نہیں دیا جا سکتا۔
اور اسی طرح جو ہے وہ سنگل کریڈٹ آور کا مطلب جو ہے وہ 16 لیکچر ہیں ٹوٹل، اور ہر آپ کا کورس جو ہے وہ 16 لیکچر کے اوپر جو ہے وہ تقسیم شدہ ہے کہ کون کون سی جو سی ہے لیکچر کے اندر آپ کی کون کون سی آیات جو سی ہے وہ موجود ہے. تو کورس انشاءاللہ جو ہے وہ آپ سے شیئر ہو جائے گا. کوئی چیز آپ میں سے کسی نے میرے سے پوچھنی ہو تو پوچھئے، نہیں تو پھر ہم جو ہے اپنے کورس کو جو ہے وہ سٹارٹ کریں. بیٹا کسی کے ذہن میں کچھ کویسچنز ہو، ون بائی ون ریز یور ہینڈ. کلاس آپ کی تقریباً جو ہے 100 پلس کی ہے، تو اپنا ہاتھ جو ہے وہ کھڑا کریں، اس کے مطابق جو ہے وہ ویسے سوال جو ہے وہ کریں. کیا خیال ہے مجھے کوئی جو ہے وہ کسی اسٹوڈنٹس کی کوئری جو سی وہ نظر نہیں آئی کہ انہوں نے ہاتھ کھڑا کیا ہو؟ ہمیں سمجھ آ گئی آپ. جی عشاء کیا بات کہہ رہی ہیں آپ؟ میں کہہ رہی ہوں کہ جو آپ نے ہمیں بتایا ہمیں سمجھ آ گئی ہے. سمجھ آ گئی ساری. جی ارشاد آپ کوئی بات کہنا چاہتے ہیں؟ Yes sir, I agree with you. افرا آپ کوئی بات کہنا چاہتی ہیں؟ بتائیے. سر میں نے پوچھنا تھا کہ جو پیپر ہوگا وہ ریٹن ہوگا کہ ہم نے ٹرانسلیٹ آیت دی ہوگی اس کا ترجمہ لکھنا ہوگا پیپرز میں، یا اس میں بھی ناظرے کی طرح ہی ہوگا؟ بیٹا اس کے پیپر جو ہیں وہ ہوں گے ریٹن ہوگا. پیپرز کا جو انداز ہوگا، دیکھیں یہ پیچھے تو صورتحال یہ تھی کہ ایم سی کیوز بیس پیپر تھے. اس کا جو انداز ہوگا اس کے اندر ایم سی کیوز بھی ہوں گے، اس کے اندر جو ہے وہ الفاظ کے معنی بھی ہوں گے، یعنی ورڈ ٹو ورڈ میننگ. اس کے علاوہ جو ہے اس کے اندر قرآنی آیات کا ترجمہ بھی ہوگا. باقی تشریح اس کے اندر نہیں ہوگی. اسلامیات کے اندر جو ہے عام طور پہ قرآنی آیت اور اس کی تشریح کی بات، اس میں تشریح نہیں ہوگی. باقی اس کے اندر ایم سی کیوز بھی ہوں گے. ایم سی کیوز کس طرح کے ہوں گے کہ آیات کے جو ظاہر سے ہمیں چیز کا پتہ لگا ہے، آیات کے ظاہر سے، ترجمے کے ظاہر سے، اس کی بیس کے اوپر جو ہے وہ ایم سی کیو بن سکتا ہے. تو ایم سی کیوز اس کے اندر موجود ہوں گے. اسی طرح جو ہے اس کے اندر الفاظ کے معنی پوچھے جائیں گے. اسی طرح اس کے اندر جو ہے وہ آیات کا ترجمہ جو ہے وہ موجود ہوگا. یہ 3 چیزوں پر آپ کا جو ہے کویسچن پیپر بیس کرے گا. جی کوئی اور چیز؟ باقی مڈ بھی ہوگا، فائنل بھی ہوگا، اسیسمنٹ جس طرح جو اسائنمنٹ ہوتی ہے وہ بھی ہوگی. یہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ ہوں گی. جی مریم بتائیے. مریم بتائیے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ سر یہ جو آپ نے حفظ کیا ہے اس کے کیا ایڈوانٹیجز ہیں، اور یہ کتنا آپ کو ٹائم لگا تھا، اور اس کے اندر کیا کیا کور کر لیتے ہیں قرآن پاک کا، یہ ذرا تھوڑا سا بتا دیں. بیٹا میں نے حفظ کیا ہے، میری آپ بات کر رہی ہیں؟ جی جی اپنی آپ. بیٹا آپ کا ارادہ ہے حفظ کرنے کا؟ یس سر. اچھا بیٹا اگر آپ کا ارادہ ہے تو میں اپریشیٹ کروں گا. کوشش کی جا سکتی ہے. اس وقت بھی بیٹا میں نے جو حفظ کیا تھا تو مجھے اس کے اندر جو سب تقریباً 4-5 سال لگے تھے، لیکن میں نے جو ہے حفظ کیا تھا وہ ابتدا کے اندر کیا تھا. پہلا کام حفظ تھا، بعد میں یہ ساری اسٹڈیز تھی. یعنی میں نے جو حفظ کیا تھا میں نے 10 سال کی عمر میں حفظ کر لیا تھا. تو آج جو ہے مجھے اگر حفظ کیے ہوئے جو ہے آپ کہہ سکتی ہیں میں نے 81 میں کیا تھا، تو 81 کا مطلب جو ہے وہ آج تقریباً 40 سال ہو گئے راؤنڈ اباؤٹ. ٹھیک ہے. تو بیٹا ابتدا کے اندر ہوتا یہ ہے کہ جو ابتدا میں حفظ کر لیتے ہیں وہ یاد ذرا اچھی طرح رہتا ہے، یاد جو ہے باقی رہتا ہے. یہ صورتحال ہوتی ہے. ٹھیک. باقی آپ نے جو ہے اگر میرے سے اس کے متعلق کوئی گائیڈ لائن لینی ہے تو میں انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ آپ میرے سے کس ٹائم جو ہے وہ آفس میں میرے آپ کو انشاءاللہ جو ہے پراپر گائیڈ کروں گا. اگر تو آپ کرنا چاہتی ہیں تو بہت اچھی بات ہے. سر یہ جو کہتے ہیں کہ اس عمر میں نہیں ہوتا ہے، تو کافی لوگوں سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ اب آپ بڑے ہو گئے اس عمر میں نہیں ہوتا، تو یہ بتا دیں ذرا. بیٹا یہ خیر بات نہیں ہے، یہ تو انسان کی لگن ہے. انسان کی لگن ہے. میں نے تو ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو کہ 50 کے بعد بھی جو ہے وہ حفظ کر رہے ہیں. آپ تو بھی راؤنڈ اباؤٹ جو ہے 20 ہوں گی، 18-20 کے قریب ہوں گی. تو بیٹا اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہو جاتا ہے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں. تھوڑا سا بیٹا آپ کی جو سی ہے وہ اس بیس کے اوپر ہم الحمدللہ 10 بہن بھائی ہیں. میں آپ کو بتاؤں اپنی بات، ہم 10 کے 10 حافظ قرآن ہیں. میرے جو سے ہیں وہ 4
بچے ہیں میرے، چاروں کے بچے جو سے وہ حافظ قرآن ہیں. تو اس بیس کے اوپر جو ہے وہ اچھا اس کا ایکسپیرینس ہے. اگر آپ جو ہے وہ کرنا چاہتی ہیں آپ کو اچھا انشاءاللہ گائیڈ کر سکوں گا ویسے آپ پوچھتے ہیں. ٹھیک ہے جی. سر جی جی بیٹا 1 بائی 1 میں نے آپ سے بات کہی تھی ہاتھ کھڑا کریں، اس کے مطابق آپ کی کلاس بڑی ہے تو مشکل ہوگی. جی علیزہ بتائیے آپ. سر یہ جو لوگ حفظ کرتے ہیں، مطلب میں نے کچھ لوگ دیکھے ہیں ان کو یاد نہیں رہتا، وہ بھول جاتے ہیں، تو سر اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بیٹا دیکھیں اب آپ یہ چیزیں جو کہ ایک ہمارے ایک سبجیکٹ سے تعلق اس بنا پہ رہتی ہے. کہا جا سکتا ہے کہ قرآن ٹرانسلیشن قرآن کے متعلق ہے. چلے بیٹے صورتحال یہ ہے کہ میں نے اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ تھوڑا سا شیئر کرتا ہوں. میں نے جب اپنے بچوں کو حفظ کروایا نا تو یہی طریقہ کار اختیار کیا تھا کہ پہلے انہوں نے حفظ کیا، بعد میں نے ان کو جو ہے وہ دوسری طرف لے کے گیا، اسکول کی اسٹڈی کی طرف. جہاں تک اسکول کی اسٹڈی تھی میں نے ان کو، اور آپ نے سنا ہوگا عام طور پر یہ اقرا اسکول وغیرہ، تو اقرا اسکول سے انہوں نے حفظ کیا. تو اس کے بعد وہاں جو ہے آگے اسکول کا بھی پڑھاتے ہیں. جب اسکول کا پڑھاتے ہیں ان کی اسکول کی وہ یعنی اسکولنگ کا معیار وہ اتنا اچھا نہیں ہے. اچھا ہے ضرور ہے لیکن اتنا اچھا نہیں ہے جتنا دوسرے اسکول. لیکن میں نے اپنے بچوں کو تقریباً 2 سے 3 سال صرف اس بیس کے اوپر جو ہے وہ اسکول میں باقی رکھا کہ کم از کم جب وہ اسکولنگ شروع کرتے ہیں تو اس سے پہلے وہ 1 یا 2 جو ہے وہ کلاسز رکھتے ہیں قرآن مجید جو ہے وہ سننے کی. تو اس کا رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ اسٹوڈنٹ ڈیلی جو ہے وہ 1-2 سپارے جو ہے وہ روز سناتا ہے. اور اس کا رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ بیسیکلی جو ہے وہ اس کو یاد رہتا ہے. پھر اس کے بعد میں نے صورتحال یہ رکھی کہ تراویح جو ہے وہ ہر سال میں نے تقریباً جو ہے اگر آپ میری اپنی بات کریں تو میں نے تقریباً 20-22 سال کے قریب جو ہے وہ تراویح پہلے سنائی. اس کے بعد جو ہے میں نے ریسنٹلی لاسٹ ایئر بھی جو ہے وہ سنائی. اس سے بھی 2-3 سال پہلے بھی میرے ساتھ یہ ہوتا رہا کہ جب تک میرے والد صاحب جو ہے وہ پہلے وہ تراویح پڑھاتے تھے، جب میں نے حفظ کر لیا تو میں آ گیا وہ میری وہ سننے لگ پڑے تراویح. پھر اس کے بعد صورتحال یہ بنی کہ جب میرے بچے جو ہے وہ اس قابل ہو گئے کہ انہوں نے حفظ کر لیا تو اس کے بعد صورتحال ہے کہ وہ آگے چلے گی اور میں جو ہے وہ پیچھے ان کا سننے کی حد تک. تو یہ جو ہے وہ معاملہ چلتا رہا اور الحمدللہ میں نے آپ کو بتایا میں نے لاسٹ ایئر بھی تراویح پڑھائی ہے اور یہاں یونیورسٹی کی مسجد کے اندر پڑھائی تھی، یہ ہماری یونیورسٹی کی مسجد میں. تو صورتحال ہے کہ الحمدللہ قرآن بھی یاد ہے اور اس کے لیے اہتمام جو ہے وہ تراویح کا کرتے ہیں لازمی اس کے بغیر بھی. اور تقریباً 8-10 سال پہلے جو ہے اس کی رویہ ہوتی رہی تو اب جو ہے مسئلہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. میرے سے جو ہے نا وہ شاید کیا نام تھا جنہوں نے سلیم ان کا نام آگے آ رہا تھا، ماشتہ سلیم ہے شاید، وہ کوئی بات کرنا چاہتی. ہاں بیٹا آپ کوئی بات کرنا چاہتی تھی، اگر بات کرنی ہے نہیں تو پھر ہم آگے جو ہے وہ چلیں. پھر نو سر میں نے مجھے مل گیا جواب آپ نے بتایا جو. جی کیا مسئلہ ہے؟ سر آپ بتا رہے تھے مجھے مل گیا جواب جو بچے نے جواب مل پوچھا گیا. تھا. چلیں آپ کا بھی تو مجھے شروع کے اندر جو ہے جب میں نے کہا تھا کہ کوئی اسٹوڈنٹ جو حافظ قرآن ہے وہ تو آپ نے ماشاءاللہ میرا خیال ہے حفظ کیا ہوا ہے. سر میں ابھی کر رہی ہوں، میں نے ابھی 4 سپارے کی ہیں، مجھے بہت مشکل ہو رہی ہے کرنے میں تو ریوائز نہیں ہوتا اچھا مجھے. اچھا یاد نہیں ہوتا. چلیں حافظ شہباز ندیم بھی جو ہے وہ ایک موجود ہے ابھی، مجھے ان کا جو ہے وہ ایک اس کے اوپر چیٹ باکس کے اوپر ان کا جو ہے وہ نام بھی آیا ہے. تو چلیے حافظ صاحب کہتے ہیں بیٹا بات سنیے. قرآن مجید میں نے ابتدا کے اندر آپ لوگوں کو کہا تھا کوئی 2 آیات پڑھ لیتے، لیکن میں نے دیکھا کہ حافظ حضرات بھی جو ہے پڑھنے سے ریلیکٹڈ ہوتے ہیں. ایکسکیوز می سر، سر میں ابھی لیٹ آئی ہوں اس لیے مجھے پتا نہیں تھا. چلیے آپ کو پتہ نہیں لگا. اچھا بیٹا ہم جو ہے اپنا کورس کی طرف جو ہے وہ آتے ہیں، اس کو جو ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس جو ہے وہ میں انشاءاللہ آپ کو جو ہے آپ کو بتایا نا گروپ بناؤں گا تو سب سے پہلے آپ کا گروپ بنے گا، سب سے پہلے انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ کورس آؤٹ لائن جو ہے میں بھجواؤں گا. تو ہمارا جو ہے وہ کورس میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ آیات کو جو ہے وہ شیئر کرتا ہوں. تو شہباز میں آپ سے ہی کہوں گا ان آیات کی جو ہے وہ ابتدا بلکہ سورہ فاتحہ ہے. سورہ فاتحہ تو جو ہے وہ سارے اسٹوڈنٹس جو ہے وہ پڑھ سکیں گے، لیکن میں پھر بھی جو ہے وہ شہباز سے کہوں گا کہ وہ اس کی جو ہے ابتدا کریں. 1 منٹ میں آپ سے شیئر کر لوں.
चलिए जी शहबाज, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, स्क्रीन आपके साथ शेयर हुई है, सूरह फातिहा अऊज़ु से जो से बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन, आमीन। आमीन। जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, ऐसा है कि हमारा पहला इसका टॉपिक जो से है, हमारे जो से है वो 16 लेक्चर हैं इसके, तो 16 लेक्चर्स के अंदर जो से है हर एक लेक्चर के लिए एक टॉपिक जो है मखसूस किया गया है। हमारा एक पहले टॉपिक का जो है वो नाम है कुरान कलामुल्लाह, कुरान अल्लाह ताला का कलाम है। उन आयात को जो है वो इसके अंदर हमने इकट्ठा किया है, जो कि आयात जिसके अंदर कलामुल्लाह का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल हुआ है या अल्लाह ताला के कलाम कुरान मजीद का जो है वो मामला उसके अंदर डिस्कस हुआ है। तो पहली जो सी है वो सूरह फातिहा। खैर इसके अंदर जो है वो कलामुल्लाह का वर्ड मौजूद नहीं है, इसी तरह ना कुरान मजीद का जो है मामला इसके अंदर डिस्कस हुआ, लेकिन क्योंकि सूरह फातिहा, फातिहा का मतलब ही जो सा होता है वो खोलने वाली चीज, इब्तदा करने वाली चीज, तो इस बेस के ऊपर इसको जो है वो शामिल किया गया कि इससे हम जो है वो इब्तदा कर लें अपनी। सूरह फातिहा इसका जो है वो मुख्तलिफ नाम जो है वो मौजूद है, इसी तरह जो है इसको उम्मुल किताब का नाम भी देते हैं, यानी इस किताब की माँ जो है वो भी इसको कहा जाता है। तो इस बेस के ऊपर इसको जो है वो शामिल किया गया। तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि, अल्हम्दु तमाम की तमाम तारीफें, लिल्लाहि लाम ज़ेली जो है इसका मतलब होता है लिए, अल्लाह ही अल्लाह के लिए, तमाम की तमाम तारीफें जो है वो अल्लाह के लिए है। रब्बिल आलमीन जो रब है जहानों का, तमाम जहानों का, आलम जहान और आलमीन उसकी जो सी है वो जमा है। तो तमाम की तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो रब है जहानों का। अर्रहमान अर्रहीम, रहम करने वाला, और रहीम इसका मतलब भी जो है नहायत मेहरबान। अगर माना करें तो दोनों की जो है माना नहायत जो है वो रहम करने वाला है, लेकिन एक जो है वो माना रहमान का माना जो है वो थोड़े से वक्त के लिए, और रहीम का मतलब जो है वो हमेशगी के लिए, इस तरह करके इसका। तो रहमान रहीम, रहम करने वाला, इंतहाई मेहरबान, दोनों का माना वैसे जो है वो एक ही है, लेकिन एक के अंदर जो है वो हमेशगी पाई जाती है, और एक के अंदर जो है वो थोड़ा सा कुछ वक्त के लिए जो है जो चीज़ कही जाती है। तो एक दुनिया के लिए और एक जो है वो आखिरत के लिए, ये माना भी किया जा सकता है। तो रहमान रहीम, रहम करने वाला, इंतहाई मेहरबान है। मालिक यौमिद्दीन, मालिक है क़यामत के दिन का, मालिक है यौमिद्दीन, क़यामत के दिन का। इय्याका नअबुदु, इय्याका खास तेरी ही, इय्याका खास तेरी ही, नअबुदु हम इबादत करते हैं, व इय्याका और खास तुझसे ही, नस्ताइन हम मदद तलब करते हैं। इय्याका नअबुदु खास तेरी ही हम इबादत करते हैं, व इय्याका और तुझसे ही, नस्ताइन हम मदद तलब करते हैं, और खास तुझसे ही हम मदद तलब करते हैं। ये नस्ताइन ये अरबी के अंदर जो सब सूरत हाल है, बल्कि उर्दू के अंदर भी इसकी मैं मिसाल आपको दूंगा कि जैसे लफ्ज़ है ना फ़ायदा, फ़ायदा का मतलब होता है कोई अच्छी चीज़, और इस्तफादा किसी फ़ायदामंद चीज़ को हासिल करना। इस्तिआनत जो है इसका मतलब होता है मदद तलब करना। ये जो तलब का वर्ड जो है मैंने माना किया है ना, ये अलिफ से और 3 ते इसके अंदर जो है पोशीदा है। जैसे मैंने आपको मिसाल इसके लिए दी, उर्दू की मिसाल दी आपको, फ़ायदा और इस्तफादा। फ़ायदा का मतलब होता है कोई अच्छी चीज़, और इस्तफादा का मतलब होता है कोई अच्छी चीज़ जो सी है वो तलब करना, कोई फ़ायदामंद चीज़ जो है वो तलब करना। तो इसके अंदर तलब का माना खुद ही मौजूद है। तो इसी तरह हमने कहा इय्याका नअबुदु, तेरी ही हम इबादत करते हैं, व इय्याका नस्ताईन और तुझसे ही हम मदद तलब करते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, इहदिना हदायत दे हमको, अस्सिराता रास्ते की, अलमुस्तकीम जो सीधा है। इहदिना हदायत दे हमको, अस्सिराता रास्ते की, अलमुस्तकीम जो सीधा है। इहदिना जो है ये अमर का सीगा है, अमर यानी तू हमारे लिए जो है वो हदायत का रास्ता बना दे, हमें सीधे रास्ते पे लगा दे।
सिरात अल्लज़ीना अनअमता, सिराता रास्ता, अल्लज़ीना उन लोगों का, अनअमता तूने इनाम किया, अलैहिम उन पर, सिरात अल्लज़ीना अनअमता रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया, गैरिल मग़ज़ूबी सवाए उस रास्ते के, गैर गैर का मतलब होता है जो इसके अलावा है, तो गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम सवाए उनके जिन पर तेरा गज़ब हुआ, वलज़्ज़ालीन और ना गुमराहों का, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया, ना कि जिन पर, उन लोगों का रास्ता जिन पर तेरा गज़ब हुआ और ना गुमराहों का। तो बेसिकली अगर सूरह फातिहा को देखा जाए तो सूरह फातिहा पूरी की पूरी जो सी है वो एक दुआ है। सूरह फातिहा दुआ का प्रोटोकॉल इसके अंदर जो है वो मुकम्मल मौजूद है। जब हम किसी से कोई चीज़ मांगते हैं तो उसका तरीक़ेकार ये होता है कि हम सबसे पहले उसकी ताकत की तारीफ करते हैं, या दूसरी सूरत हाल के उसके पास जो चीज़ मौजूद है हम उसको बताते हैं कि भाई तेरे पास ये चीज़ जो सी है वो मौजूद है, तू हमें वो चीज़ें जो सी है वो दे सकता है। तो पहले जो है अल्लाह ताला की जो सी है वो तारीफ इस अंदाज से कि या अल्लाह तू तमाम जहानों को जो है वो पालने वाला है, तमाम की तमाम तारीफें तेरी हैं, तू ही रहम भी करता है और तू इंतहाई मेहरबान भी है, यानी इन चीज़ों को तू जो है वो दे सकता है और देता भी है। फिर उसके बाद तेरी ताकत का ये अंदाज़ा है कि तू क़यामत के दिन का जो है वो मालिक है, ना सिर्फ दुनिया में तू जो है वो हर चीज़ का मालिक है, बल्कि जब क़यामत आएगी तो उसका भी तू मालिक है। फिर उसके बाद इंसान अपने मुद्दा की तरफ आता है कि हम तेरी ही इबादत करते हैं, यानी तेरी बात मानते हैं, तेरी बंदगी करते हैं। अब जब तेरी बंदगी करते हैं तो फिर जो है वो मुश्किलात के अंदर तेरी ही जो तेरे से ही मदद हम तरफ करते हैं। जब मुश्किलात आती हैं तो फिर तेरे से ही मदद तरफ करना। अब उसके बाद जो है वो सूरत हाल अगली कि हमें जो है वो सीधे रास्ते की जो सी है वो हदायत दे दे दुआ की तरफ। फिर रास्ता किन लोगों का, जिन पर तूने इनाम किया, जो तेरे बरगुज़ीदा बंदे हैं, अंबिया हैं जो गुजर चुके, अंबिया के पैरोकार हैं जो गुजर चुके, उन लोगों का रास्ता हमें रिक्वायर्ड नहीं है, उन लोगों का रास्ता हमें नहीं चाहिए जिन पर तेरा गज़ब हुआ, और ना उन लोगों का जो कि गुमराह है। ये जो है ना गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम कहा जाता है, जो मुफस्सिरीन ने इसकी थोड़ी सी तफसीर की कि मग़ज़ूब से मुराद जो है वो यहूद है, जिनके ऊपर अल्लाह ताला का वक्तन फ़वक्तन जो है वो अज़ाब आता रहा। और इसी तरह ज़ालिमीन जो है इनसे मुराद जो है वो ईसाई है, ईसाई जो कि गुमराह हैं, जिन्होंने जो है वो अपने पैगम्बर के ही मामलात को जो है वो अपने लिए मशअले राह रखा और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर होने के बावजूद जो है उनके अहकामात पर अमल नहीं किए। तो ये जो है वो सूरह फातिहा है जिसकी जो सी हमने इब्तदा की है। अगली जो सी हमारी आयात उसको जो है हम देखें। अगली आयत के अंदर हमारी जो है सूरह तौबा की आयत नंबर जो है वो 6 है। सूरह तौबा की आयत नंबर 6। बेटा इसको जो है वो कौन पढ़ेगा आप में से? चले नदीम, आज शहबाज नदीम आप ही इसको पढ़े, क्योंकि मैंने जो है वो पढ़े इसको भी। वहीं अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजारका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइन अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजारका फअजिरहु हत्ता यस्मअ कलामल्लाहि सुम्मा अबलिगहु मअमना ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला यअलमून। चलिए जी, सूरह तौबा आपने जो है वो मशहूर जो है वो नाम सुना होगा। ये सूरह तौबा वो सूरत है जिसकी शुरू के अंदर जो है वो बिस्मिल्लाह नहीं लिखी जाती। ये सूरह तौबा जो है सूरह अनफाल के बाद है। सूरह अनफाल आपने जो है वो 9वीं या 10वीं क्लास के अंदर या पिछले आपके इस्लामियात के कोर्सेज के अंदर आपने पढ़ी है। मेरा ख्याल है 9वीं या 10वीं में, या फिर जो है उसमें 11वीं में होगी। खैर, तो उसके बाद जो है ये सूरह तौबा है। सूरह तौबा की आयत नंबर जो है वो ये 6 है। और इस आयत नंबर के अंदर, इस आयत में जो है वो कलामुल्लाह का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल किया गया है, हत्ता यस्मा कलामुल्लाह, हत्ता के वो सुन ले अल्लाह ताला। तो इसका तर्जुमा जो है हम वो पढ़ते हैं, व इन अहदुम मिनल मुशरिकीना, अगर कोई एक मुशरिकीन में से इस्तजारा का वो पनाह तलब करे, फ़अजिरहु, इस्तजारा का वो पनाह तलब करे आपसे, फ़अजिरहु, उसको पनाह दीजिए, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, हत्ता कि वो सुन ले
अल्लाह ताला के कलाम को, सुम्मा अबलिगहु, फिर पहुंचाइए उसको, मना उसके अमन की जगह पर, ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इसलिए है कि बेशक वो कौमुन ऐसी कौम है, ला यालमून, जो नहीं जानते। और अगर कोई एक मुशरिकीन से इस्तजारा का वो मदद तलब करे आपसे, फ़अजिरहु, मदद तलब करे या पनाह तलब करे, बल्कि इसका ज़्यादा सही माना पनाह तलब करना है। अगर वो आपसे पनाह तलब करे, फ़अजिरहु, उसको पनाह दीजिए, हत्ता कि वो सुन ले अल्लाह ताला के कलाम को, फिर पहुंचाइए उसको उसकी जगह पर, उसके अमन की जगह पर, मना अमन की जगह पर। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इसलिए है कि बेशक वो कौमन ऐसी कौम है, ला यालमून, जो नहीं जानते। असल ये सूरत की बैकग्राउंड क्या है, इस आयत की बैकग्राउंड थोड़ी सी मैं आपको बताऊं ताकि आपको बात जो सी वो समझ लग जाए। सूरह अनफाल के अंदर जंगे बदर का जिक्र है, कुछ जंगों का जो सा वो जिक्र है। उसके बाद जो है वो 8 हिजरी के अंदर फतह मक्का हुआ। फतह मक्का के अंदर होने के बाद मुसलमानों का जो है वो कब्जा बैतुल्लाह के ऊपर भी जो सा हो गया, मक्का के ऊपर भी, यानी फतह मक्का होने के बाद मक्का के ऊपर भी जो है वो कब्जा हो गया। लेकिन उस वक्त तक इस बात के अहकामात नहीं आए थे कि गैर मुस्लिम जो है वो मक्का की हुदूद में नहीं रह सकते, जो हरम की हुदूद है, मक्का की हुदूद नहीं बल्कि हरम की हुदूद। आपको पता है कि बैतुल्लाह के इर्द गिर्द कुछ हुदूद ऐसी हैं जहां नॉन मुस्लिम का जो है वो दाखिल होना मना है, नॉन मुस्लिम का दाखिल होना जो है वो मना है। लेकिन उस वक्त तक के ये अहकामात नहीं थे। मुशरिकीन जो है वो बैतुल्लाह के अंदर उसके करीब करीब भी जो है वो मौजूद थे। तो 8 हिजरी के अंदर जो है फतह मक्का हुआ। 9 हिजरी के अंदर जो है वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा से हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सरबराही के अंदर आपने जो है वो हज के लिए मुसलमानों को जो है वो भिजवाया। अब हज जो है ये पुराने वक्तों से चला आ रहा था। मुशरिकीन भी जो है वो हज करते, लेकिन वो अपने तरीक़ेकार से हज किया करते थे। उनका तरीक़ेकार क्या था? वो कहते थे कि बेसिकली हमारी कमाई जो है वो सारी वो हराम की है। वो भी इस चीज़ को समझते थे। तो हराम की कमाई अल्लाह के सामने जो है वो पेश होने के लिए हम जो कपड़े पहनते हैं वो भी हराम के हैं। तो इस बेस के ऊपर इन कपड़ों के बगैर जो है वो हज होना चाहिए, और वो लोग नंगे हज किया करते थे। और इसको जो है वो अपनी तरफ से जो है वो समझते थे, नेकी समझते थे। तो यही कैफियत के 9 हिजरी के अंदर जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों की जो है वो क़यादत करते हुए उन्होंने जो है वो हज किया, तो बहुत से मुशरिकीन ने भी जो है वो हज किया, और उनका तरीक़ेकार जो है वो अपने ही तरीक़ेकार थे, नंगे जो है वो नंगे हज करना और ये सूरत। तो उस वक़्त तक तो जो है वो मना था ही नहीं। बाद में पाबंदी लगा दी गई कि मुशरिकीन जो है वो मक्का की हुदूद के अंदर, मक्का नहीं बल्कि हरम की हुदूद के अंदर जो है वो नहीं रह सकते। अब उनके लिए ये पाबंदी लगा दी गई। फिर उनको जो है वो 4 माह का जो है वक़्त दिया गया कि 4 माह के अंदर अंदर जो है वो यहाँ से चले जाए, जो लोग मौजूद हैं वो 4 माह के अंदर अंदर चले जाए। फिर अगर उसके बाद उन मुशरिकीन के अंदर से कोई जो है वो पनाह तलब करे, तो कहा गया रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनको पनाह दी जाए। हो सकता है वो कुरान मजीद जो है वो सुने, अल्लाह ताला का कलाम सुने, और उसके ऊपर अल्लाह ताला का कलाम जो है वो असरअंदाज हो। इसका एक प्रोसेस हो सकता है, जरूरी नहीं 4 माह के अंदर जो है वो असरअंदाज हो जाए, हो सकता है 6 माह लग जाए। वो आपसे टाइम ही इसलिए मांग रहा है कि मुझे सोचने का मजीद जो है वो टाइम चाहिए। तो यही बात जो है वो यहाँ कही गई कि अगर वो आपसे पनाह तलब करे, वेल एंड गुड, उनको जो है वो पनाह दे दीजिए। लेकिन अगर कुछ वक़्त के बाद भी पनाह का वक़्त जो है वो ख़त्म भी हो गया, अब मजीद उनको पनाह नहीं दी जा सकती, ये नहीं मतलब कि उनको नुकसान पहुंचाया जाए, बल्कि कैफियत ये है कि उनको उनकी अमन की जगह पर जो है पहुंचा दिया जाए। और ये नहीं है कि वो क्योंकि वो ईमान नहीं लाए इस बिना के ऊपर उनको नुकसान पहुंचाया जाए, बल्कि उनको अमन की जगह पर पहुंचा दिया जाए। अल्लाह ताला का जो है ये तरीक़ेकार है कि जब किसी को अमन दे दिया जाए, तो फिर जिसको पनाह दे दी जाए, तो फिर उसके बाद जो है उसको नुकसान नहीं बल्कि अमन की जगह तक पहुंचाने तक जो है वो पनाह है। तो यही चीज़ है कि वह इन अहदुम मिनल मुशरिकीन, अगर कोई एक मुशरिकीन में से इस्तजारा का वो पनाह तलब करे आपसे, फ़अजिरहु, पनाह दीजिए उसको, हत्ता यस्मा कलामुल्लाहि, हत्ता कि वो सुने अल्लाह ताला के कलाम को, सुम्मा अबलिगहु मा मना, फिर पहुंचाइए उसको अमन की जगह पर। यानी फिर भी वो ईमान नहीं लाता, तो फिर उसको उसके अमन की जगह पर पहुंचने दीजिए।
ذالک بانہم، یہ اس لیے ہے کہ بے شک وہ قوم ایسی قوم ہے لا یعلمون جو نہیں جانتے. چلے بیٹا آج جو ہے وہ ہم اس حد تک ہی، آگے سے انشاءاللہ جو ہے وہ تھوڑا سا آپ کے ساتھ کورس بھی شیئر ہو جائے گا. میں نے جو آپ کو 2-3 چیزیں جو سی ہے وہ بتائی ہیں کہ اپنی جو سی ہے وہ قرآن مجید کے آیات کی جو سی ہے وہ تیاری بھی کر کے آیا کرے ریڈنگ کی حد تک. تو وہ بھی میں جو ہے وہ آپ سے ہی جو ہے کہوں گا کہ آپ پڑھا کریں اس کو. تو اس کے مطابق جو ہے انشاءاللہ نیکسٹ سے جو ہے ہم روٹین کے ساتھ جو ہے اس کو سٹارٹ کریں گے. تو آج جو ہے وہ اتنا ہی. کوئی کویسچن اگر آپ کسی کے ذہن کے اندر ہے تو میرے سے کویسچن پوچھ لیں. جی بتائیے. سر پلیز ایک بار یہ ریپیٹ کیجیے گا. جی اکثر بتائیے کیا مسئلہ ہے. سر آیت کا ترجمہ ایک بار دوبارہ بتا دیں، وہ میں لکھ رہی تھی تو وہ صحیح سے نوٹ نہیں ہوا. چلیں. وَإِنْ أَحَدٌ، اور اگر احدن کوئی ایک، من المشرکین مشرکین سے، استجارکا وہ پناہ طلب کرے آپ سے، فَأَجِرْهُ پس پناہ دیجئے اس کو، حتیٰ کہ یسمع وہ سنے، کلام اللہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو، ثم پھر ابلغہ پہنچائیے اس کو، منا اس کے امن کی جگہ پر. ذالک یہ اس لیے ہے، بے انہم کہ بے شک وہ قوم ایسی قوم ہے، لا یعلمون جو نہیں جانتی، علم رکھتی. ٹھیک ہے. سر اس کا مفہوم ایک بار بتا دیں گے، مطلب کہ آپ نے پہلے ڈیٹیل سے بتایا، آپ تھوڑا سا ایک شارٹ کٹ کنسیپٹ دے دیں اس کے پس منظر میں نے کا. آپ کو اس کا مفہوم آپ کو جو ہے پہلے بھی بتایا کہ فتح مکہ کے بعد مشرکین جو ہے وہ موجود تھے مکہ کے اندر. ان کو ایک ٹائم دیا گیا کہ وہ 4 ماہ کے اندر، بعد میں حرام کر دیا گیا کہ حرم کی حدود کے اندر جو ہے وہ مشرکین نہیں آ سکتے. آپ نے یہ کہیں پہلے بھی پڑھا ہوگا کہ مدینہ کی حرم جو ہے اس کے اندر بھی مشرکین یا نان مسلم داخل نہیں ہو سکتے. اسی طرح جو ہے وہ مکہ کی حدود کے اندر بھی نان مسلم داخل نہیں ہو سکتے. تو اس بنا کے اوپر جو ہے وہ دونوں جو بڑے کس آن ہے اپنا اسپیکر، اکثر آپ ہی اپنا میرا خیال اسپیکر آف کر لیں. تو اس بیس کے اوپر جو ہے وہ نان مسلم وہاں داخل نہیں ہو سکتے. ان کو اس بات کا جو ہے وہ ٹائم دیا گیا 4 ماہ کا، کہ 4 ماہ کے اندر اندر یہاں سے چلے جائیں. اگر کوئی شخص جو ہے وہ اس سے زیادہ بھی ٹائم طلب کرتا ہے تو کہا گیا اس کو اس سے زیادہ بھی ٹائم دے دیا جائے. ہو سکتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کا کلام کو جو ہے اللہ تعالیٰ کے کلام کو سنے، اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے اس کے اوپر اثر انداز ہو. اور اگر اس کے بعد بھی سپوز 4 سے 2 مہینے اس نے اور لے لیے، پھر بھی اس کے اوپر جو ہے وہ قرآن اثر انداز نہیں ہوتا، تو پھر اس کا رزلٹ یہ ہے کہ یہ نہیں کہ اس کو نقصان پہنچایا جائے کہ بھئی تم یہاں ٹھہرے، تم ہمارے دشمن یہ وہ، بلکہ اس کو اس کی امن کی جگہ پر جانے دیا جائے. جب وہ امن کی جگہ پہ چلا جائے پھر اب آپ کا دشمن ہی ہے، سب کچھ ہے. لیکن جب تک آپ نے پناہ دی تو آپ نے اس کو جو ہے وہ حقیقی پناہ دے، اس کو نقصان نہ پہنچائے. یہ اس آیت کا جو ہے وہ ترجمہ ہے. مطلب جی حسیب آپ کوئی بات کہنا چاہتے ہیں؟ سر اس آیت کی آج کی ڈیٹ کے حساب سے پریکٹیکلٹی کیا ہوگی؟ آج کی کہتے ہیں بیٹا، اس کی تو آج کی بھی یہ صورتحال ہے کہ اگر ایک تو پہلی بات یہ ہوتی ہے نا ایک مسلم ریاست ہو تو پہلی بات، دوسری بات جو ہے یہ خاص طور پہ جو ہے وہ حرم کی حدود کی بات تھی، یہ بات پیچھے. لیکن آج کی جو ہے اگر اسلامی ریاست ہو تو اس کے اندر جو ہے اس کی پریکٹیکل شیپ آج یہ ہے کہ اسلامی ریاست کے اندر بھی جو ہے ایک نان مسلم رہتا ہے تو وہ آپ سے اگر پناہ طلب کر لیتا ہے تو اس کو جو ہے پراپرلی پناہ دیجیے. بھئی ایک جو ہے وہ آپ کا دشمن ہے کوئی اور اس نے آپ سے جو ہے پناہ طلب کر لی، تو یہ نہیں ہے کہ جیسے ہی اس کے جو ہے وہ دن ختم ہوئے پناہ کے، آپ نے 4 دن کے لیے اس کو پناہ دے دی تو اس کو 5 دن جو ہے نقصان پہنچائے. بلکہ اس کا طریقہ کار یہ ہے، صحیح طریقہ کار یہ ہے کہ اب اس کو جو ہے وہ امن کی جگہ پہ پہنچنے دیا جائے، کیونکہ آپ نے ایک وعدہ کر لیا. پناہ بھی جو ہے وہ ایک قسم کا جو ہے وہ ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ بھی آپ کو جو ہے ہم نقصان نہیں کوئی پہنچائیں گے. تو یہ آج بھی صورتحال ہو سکتی ہے، اس میں مسئلہ تو نہیں ہے، ایک قسم کا ایگریمنٹ ہے، افائے عہد ہونا چاہیے، وعدے کو جو ہے وہ کمپلیشن ہونی چاہیے اس کی. جی ماشاء آپ کوئی بات پوچھنا چاہتی ہیں؟ سر میں نے نا کہیں پڑھا تھا کہ مالک یوم الدین جو ورڈ ہے نا، اس کے مالک جو ہے اس کے 2 میننگ ہیں. ایک تو یہ کہ بادشاہ، اب ایک رعایا کا بادشاہ ہے، تو وہاں پہ جو رعایا ہے وہ اپنی مرضی سے مطلب اس کو
जो उसने रूल्स रखे हैं उसके बाद वो अपनी मर्जी से बोल सकते हैं, जो मर्जी कर सकते हैं उन रूल्स के अंदर, उन रूल्स की हदूद तक। लेकिन जो मालिक है उसके जो मतलब मुफस्सिरीन ने इसको दो मानों में लिए, एक बादशाह के मायने में और एक मालिक के। और मालिक के मायने में ये कि मालिक के अंडर मतलब अगर कोई एक मालिक है, जानवरों का भैंस है, जैसे उनका कोई मालिक है तो वो जो भी करेंगी मतलब अगर बोलेंगी खाएंगी वो सारा कुछ उसके अंडर होगा। लेकिन जो बादशाह है उसके लिहाज से ये नहीं आएगा कि अगर मतलब हमारी राया का कोई बादशाह है उसके अंदर ये नहीं आएगा कि उसके राया के लोग क्या खाते हैं या ऐसे वैसे। बेटा एक बात को याद रखिए कि मालिक का माना क्या होता है, बेसिक ये चीज को सोचे पहले। मालिक का माना क्या होता है कि मालिक जो है वो अपना हुक्म देता है और उस हुक्म के मुताबिक जो है वो ममलूक होता है जिस पर हुक्म चलाया जाता है, वो उसकी ताबे होते हैं। मालिक हुक्म देने वाला है, ममलूक उसके ताबे हैं। अब मालिक का हुक्म देने के मुख्तलिफ अंदाज हो सकते हैं, वो कानून बना ले, वो भी जो है मालिक का अंदाज है। बादशाह भी यही सूरत हाल होता है कि वो मुल्क की जो है वो एक नज़म के तौर के ऊपर कोई कानून बना लेता है, उस कानून के मुताबिक लोगों को कहता है कि इसके मुताबिक जो है वो चलो। तो हकीकत जो है वो बात क्या है, बात तो जो है बात मानने की है। जी माजदा। सर मतलब मेरा बात करने का ये है कि बादशाह ने एक हाकिम है, उसने कानून बना दी, उसकी जो राय है वो उन कानून के अंदर रहते हुए उनको फॉलो करते हुए जो मर्जी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने ये पढ़ा था कि मालिक जो है उसका ये हिसाब नहीं होगा। मालिक का जो हिसाब होगा ना मतलब उसको जो उसके अंदर लोग हैं उसको उनको हर काम उससे पूछ के करना पड़ेगा। मतलब हर काम पूछ के कर, तो बेटा बात तो वही आ गई ना, उससे हर काम पूछ के करना पड़ेगा। उसका तरीकेकार दो हो सकते हैं, मैंने आपसे यही बात बताई। या तो एक वो फर्स्ट डे जो है वो कानून बना दे, या जो है वो साथ साथ जो है वो कहता रहे कि अभी आप ऐसा करो, आप ऐसा करो, आप ऐसा करो। जो फर्स्ट डे बना देगा वो एक पायदार चीज होगी, जो डेली बेसिस के ऊपर कहेगा उसके लिए जो है उसकी मालिक की जो है वो बादशाह की जो है उसकी वर्किंग ज्यादा बढ़ जाएगी। ये सूरत हाल होती है। बेटा ऐसा है कि सूरत हाल अगर आपके जहन में फिर भी कोई क्वेश्चन बाकी है तो इंशाल्लाह अब नेक्स्ट जो है वो क्लास के लिए जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी, क्योंकि मेरी अगली क्लास है FST में, तो जो है वो यही ठहरना है। बल्कि मैं नए ग्रुप में जो है वो आपके साथ नए जो है वो लिंक के साथ जो है वो शरीक होगा, तो न्यूट्रिशन वाले जो है वो जा सकते हैं। बल्कि ये जो है वो कोर्स यानी ये बेसिकली क्लास खत्म हो रही है, तो अगली क्लास होती है इस्लामियात की, उसके जो है उसको हम स्टार्ट करते हैं। ठीक है बेटा, आप लोग जो है वो जा सकते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास के अंदर। सर जिनका एहसास का इंटरव्यू है वो भी क्लास में बेटा वो भी जाना चाहते हैं, चले जाए, वो जाना चाहते हैं, कोई नहीं, 10-15 स्टूडेंट थे, चले जाए। जी इरशाद बताइए। सर ये दोबारा सर नेक्स्ट लेक्चर में फिर रिपीट करेंगे आप, जो नहीं पढ़ेंगे हम? नहीं, मैं नेक्स्ट लेक्चर में रिपीट नहीं करूंगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन होगा तो मेरे से पूछ लीजिएगा, रिपीट नहीं करूंगा, ठीक है। अच्छा इरशाद कहते हैं वक्त क्लास, खुदा हाफिज। इस टाइम मैंने बताया मैंने अगली क्लास वो लेनी है, तो इंशाल्लाह जैसे वो टाइम हो गया उनका। अस्सलाम वालेकुम।